लाशी शरीफ के आगे बुखारी शरीफ चलेगी? कभी नहीं चलेगी। तो ये तो लाशी शरीफ वाले लोग हैं। गुंडागर्दी, बदमाशी, शरारत, फितना, फसाद, और उसके बाद कहेंगे मुनाजरा कर लो। काहे से मुनाजरा करोगे? झगड़ा करने का नाम मुनाजरा रखा है तुमने। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस बात की वजाहत करना मुनासिब समझता हूँ कि रज़ा ख़ानियों की जमात एक झगड़ालू और फितना परवर जमात है। इस जमात ने हमेशा से मुसलमानों के दरमियान इंतशार पैदा करने की कोशिश की है। इनका अहम रोल ये रहा है कि उलमाए अहले सुन्नत वल जमात, उलमाए हक़, उलमाए देवबंद के ख़िलाफ़ नफ़रतें बांटते हैं और इनके ख़िलाफ़ चैलेंजेस करते हुए नज़र आते हैं, जिससे पब्लिक को ये लगता है कि इनके बातों में दम है, इसलिए चैलेंज कर रहे हैं। हकीकत यह है कि इनका चैलेंज सिर्फ दिखावा होता है, आवाम को इस बात पर बावर कराने के लिए कि देखो हमारे अंदर इतनी ताकत है। लेकिन तारीख़ गवाह है कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि इन्होंने चैलेंज किया हो और मैदान में सामने आने की इन्होंने जुर्रत की हो। अगर कभी इन्होंने मैदान में आने की जुर्रत भी की हो तो तारीख़ गवाह है कि इन्होंने हमेशा मुनाजरे के मैदान को भंग करने की कोशिश की है और इन्होंने 3 दिन के मुनाजरे को सिर्फ 1 दिन या 2 दिन में ही ख़त्म करने की नापाक कोशिश की है, अपने हरबों के ज़रिए, अपने फितनों के ज़रिए, और इल्ज़ाम डालते हैं उलमाए हक़, उलमाए देवबंद पर। इनकी तारीख़ यही है। चुनांचे इस सिलसिले में पूरी वजाहत के साथ मुनाज़िर इस्लाम हज़रत अल्लामा सैयद ताहिर हुसैन साहब गावी दामत बरकातुहुल आलिया के बयान की ये क्लिप ज़रूर समाअत फरमाएं। इससे आपको वाज़ेह तौर पर मालूम हो जाएगा कि ये रज़ा ख़ानियों की जमात किस कदर झगड़ालू और फितना परवर है। इसके अलावा इनके पास और कुछ है ही नहीं। एक छोटी सी अपील है कि मुनाज़िर इस्लाम के अहम बयानात के क्लिप सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जिद्दी, लड़ाकू, झगड़ालू, अब बताइए उसके सामने आप दिखा रहे हैं बुखारी शरीफ, तो लाशी शरीफ के आगे बुखारी शरीफ चलेगी? कभी नहीं चलेगी। तो ये तो लाशी शरीफ वाले लोग हैं। गुंडागर्दी, बदमाशी, शरारत, फितना, फसाद, और उसके बाद कहेंगे मुनाजरा कर लो। काहे से मुनाजरा करोगे? झगड़ा करने का नाम मुनाजरा रखा है तुमने। तुमको तो अभी तक इतनी भी अकल नहीं कि मुनाजरा क्या चीज है, और चैलेंज करते फिरते हैं लोग। 6 लाख रुपया देंगे। हम कहते 6 लाख नहीं, 5 लाख रुपया तुम किसी गैर बरादरी के पास जमा तो करो। पहले तुम पैसा रखे हुआ अपने पॉकेट में, एक पैसा भी निकला नहीं। तो ऐसा चैलेंज अगर करना है तो 20 लाख का हम भी कर देंगे। देना लेना थोड़े कुछ है, उस पैसा अपने अपने पास है। चैलेंज करने वाले से मैं पूछता हूं, किस गैर बरेलवी के पास उसने जमा किया पैसा? 5 लाख नहीं, 2 लाख पैसा अगर जमा कर दे किसी गैर रज़ा ख़ानी के पास, तो मैं इत्मीनान के साथ कहूंगा कि तुम्हारा चैलेंज कबूल है। लेकिन हम जानते हैं कि तुम तो गुंडागर्दी करते हो, तो तुमसे मुनाजरा क्या करेंगे? तुम्हारी जमात ने तुमको इस लायक नहीं समझा। पूरी जिंदगी में कभी यूसुफ रज़ा ने एक को क्या करना चाहिए? भिड़ जाना चाहिए, रास्ता बदल के चला जाएगा। पागल कुत्ते हैं सब, भूगने दो इनको। अब हमारे लोग कहते हैं इतना चैलेंज किया। मैं कहता हूँ चैलेंज किया 6 लाख का, तो 6 लाख छोड़ो ना, उसका हाफ 3 लाख रुपया तुम किसी गैर बरेलवी के पास जमा कर लो, हम मंजूर करते हैं। आपसे फैजाबाद बहुत दूर तो नहीं है, अम्बेडकर नगर जलालपुर में यही यूसुफ रज़ा साहब बड़ी टींग मार करके गए। मैंने कहा तुम पहले पैसा जमा करो और एक हकम गैर बरेलवी, गैर देवबंदी हकम ऐसा होना चाहिए, न तुम्हारे मसलक का न हमारे मसलक का। तुम उसको हकम मान लो और बोलो कब तैयार हो। तो वहां से भाग के आया, वहां तो चैलेंज खत्म हो गया, अब बनारस में शुरू हो गया। अब मेरा ख्याल है कि आज खोजिएगा तो मिलेंगे भी नहीं। उनको तो जादू की छड़ी घुमाना था, जाहिल को बेवकूफ बनाना था, बेवकूफ बना के चला गया। अभी बेवकूफ समझ रहा है कि बहुत बड़ा बहादुर है। तुमको मालूम नहीं है कि गधा जब शेर बनता है तो उसका अंजाम क्या होता है। गधे को शेर बनने के बाद बहुत भुगतना पड़ता है। पूरी जिंदगी में एक मुनाजरा यूसुफ रज़ा ने किया हो, बता दे। जब मुनाजरे का वक्त होगा तो वो नहीं आएंगे सामने। मुनाजरा करने बैठे हैं कौन? अब्दुल मुस्तफ़ा, मुफ्ती शरीफुल्लाह, मुतीउर रहमान, फलाने फलाने। तुम ही इस लायक होते तो इन सब लोग जो तुमसे घटिया दर्जे के ही काहे को बैठते? तुम्हारी जमात ने तुम्हारे बारे में खुद फैसला कर लिया है, कंडम पार्टी है।
یہ سب ڈنگباز ہے، علم سے کیا مطلب ہے؟ ورم دکھاتا ہے جاہلوں کے سامنے کہ ہم پہلوان ہیں۔ ورم اور سوجن میں اور صحت میں فرق کرنا بہت معمولی ہی سی بات ہے، اور یہ تو علم کا میدان ہے، اس میں کودنے کے لیے کچھ دم درود ہونا چاہیے۔ لیکن میں نے بتایا نہیں، قافلہ جاہلوں کا قافلہ ہے اور جھوٹوں اور دغا بازوں کا ہے۔ میں آپ سے میں چیلنج نہیں کرتا، لیکن میں چیلنج قبول کرتا ہوں۔ تم چیلنج کرو تحریری، اور جتنا تم نے اعلان کیا ہے اتنا پیسہ کسی غیر رضا خانی کے پاس جمع کر دو، حکم مان لو، حکم جو فیصلہ کر دے گا کہ ہاں یہ کامیاب ہو گئے تو پیسہ ہمارے ہاتھ میں آ جائے گا، اور حکم فیصلہ کر دے گا کہ نہیں ناکام ہوئے تو تمہارا پیسہ تمہارے پاس واپس چلا جائے گا۔ لیکن پیسہ تو اپنے پاس سے ایک بھی نہیں نکالا، سارا پیسہ اپنے ہی پاس ہے، اور آپ سے بھی بٹور کے لے گیا اور چیلنج کر دیا۔ تو ایسا چیلنج اگر تم 6 لاکھ 5 لاکھ کا کرتے ہو تو طاہر حسین تو 20 لاکھ کا کرتا ہے، لیکن دیں گے ایک پیسہ نہیں، میرا پیسہ میرے پاس رہے گا۔ تو ایسے الو بنانے کی سب ترکیب ہے، اس کو دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے کبھی چیلنج کیا تھا، صحابہ نے کبھی چیلنج کیا تھا اتنا لاکھ دے دیں گے، اے ابو جہل اتنا دے دیں گے، اے ابو لہب اتنا؟ یہ سب پیسے والا دھونس وہ دکھاتا ہے جس کو علم نہیں ہے۔ چیلنج کی کیا ضرورت ہے؟ اگر تمہارے اندر جرأت ہے، ہمت ہے، تم کسی صاحب علم کے سامنے اپنی بات رکھو، اور مجھے بھی موقع دو، میں بھی اس صاحب علم کے پاس اپنی بات رکھ دیتا ہوں، اس کے ججمنٹ پر تم راضی ہو جاؤ، ہم راضی ہیں۔ جو طریقہ ہے کسی بات کے فیصلے کا وہ نہیں اپنائیں گے، وہ دھوکے بازی والا پہاڑ بن کے دکھا رہے ہیں اپنے کو، اور رائی کے دانے بھر بھی ان کی وقت نہیں ہے، حیثیت نہیں ہے۔ اور یوسف رضا بتا کس کھیت کی مولی ہے، اور کون بیوقوف ہوگا کہ اسے پھکڑ بے علم آدمی سے مناظرہ کرے گا؟ تم کو تمہاری جماعت اگر کہہ دے کہ یہ میرے سب سے بڑے عالم ہیں اور یہ مناظرہ کر لیں گے، یہ شکست کھا جائیں گے تو ہم کھا جائیں گے، تو انشاءاللہ 4-5 دن کی ضرورت نہیں، کل ہی تیار ہو جاؤں گا۔ ایک حکم فیصلہ کر لو، طے کر لو، جو نہ میرا آدمی ہو نہ تمہارے مسلک ہو۔ کیوں بھائی؟ جو فریق ہوگا وہ حکم ہوگا، اس کو جج بننے کا حق ہے۔ اگر دیوبندی ہوگا تو میرا آدمی ہے، وہ جج نہیں بن سکتا، بریلوی ہوگا تو تمہارا آدمی ہے تو جج نہیں بن سکتا۔ تو جج تو اسی کو بنایا جائے گا جو دیوبندی بھی نہ ہو، بریلوی بھی نہ ہو۔ بولو جماعت اسلامی والا دیوبندی ہے؟ نہیں ہے، اختلاف ہے دیوبندیوں سے۔ اہل حدیث والے غیر مقلد دیوبندی ہیں؟ نہیں ہے۔ اور تمہارے نزدیک سب کافر ہیں، تمہارے بھی نہیں ہیں، تو کسی اہل حدیث کو بنا لو تم حکم، انشاءاللہ فیصلہ ہو جائے گا۔ تو جاہل آدمی کبھی عالم کو حکم نہیں بنائے گا، وہ کہے گا عوام جاہل سمجھ لیتی، تو عوام جاہل سمجھ لیتی تو مولوی صاحب کی کیا ضرورت تھی؟ بنارس میں جاہل عوام کی کمی ہے کیا؟ تو یوسف رضا کو کہے بلایا؟ عالم کا فیصلہ جاہل کرے گا۔ یہ کون سی شریعت ہے اور کون دین کی تعلیم ہے؟ یہ عالم کا فیصلہ کم سے کم وہ دونوں سے بڑا ہونا چاہیے، نہیں تو کم سے کم ان دونوں پر بھی تو ہو۔ تو تیسرے کو تم حکم مان ہی نہیں سکتے قیامت کی صبح تک۔ جب حکم مانا تیسرے سے، ججمنٹ ہمارے حق میں ملا۔ بریلی خاص مولانا احمد رضا خان کے محلے میں ان کے دروازے پر مناظرہ ہوا، حضرت مولانا منظور نعمانی اور ان کی طرف سے مولوی سردار احمد خان، اور جج مقرر ہوا، جج نے فیصلہ دیا مولانا منظور نعمانی کے حق میں۔ لاہور میں مناظرہ طے ہوا، پروفیسر روحی علامہ اقبال کو حکم بنایا گیا۔ یہ لوگ پھسل گئے، نہیں ہم علامہ اقبال کو روحی کو نہیں مانیں گے، پبلک سمجھ لے گی۔ تو جاہل عوام کیسے فیصلہ کرے گی؟ وہی قرآن حدیث جانتی تو تمہاری ضرورت کیا تھی؟ عالم کی کیا ضرورت تھی؟ تو اصل کیا ہے کہ ان کو چلانا ہے لاٹھی۔ تو جتنے جاہل جھگڑالو ہیں، جتنے آوارہ روڈ چھاپ ہیں، وہ لوگ اگر نہیں رہیں گے تو بیچارے کیسے کریں گے کام؟ تو کرنا ہے جھگڑا،
اور نام دے دیا مناظرے کا۔ اتنا بھی جن میں تمیز و شعور نہیں ہے، بتاؤ ایسے لوگوں سے کیا بات کرے گا آدمی؟ اس لیے ان کو نہیں میں سمجھا نہیں سکتا، کیونکہ وہ پہلے سے طے کیے ہوئے، تم لاکھ سمجھاؤ ہم تو مانیں گے نہیں۔ سیبوئے کی بکری ہیں یہ خصی، نحو کے بہت بڑے امام سیبوئے گزرے ہیں۔ تو شروع میں ان کو بات یاد نہیں رہتی تھی، تو استاد نے بتایا کہ دیکھ بار بار دہرانے سے یاد ہو جاتی ہے، تو ان کا اچھی بات ہے۔ تو اس نے کیا کیا کہ خصی کو کر لیا سامنے، اور دونوں کان خصی کا مضبوط کر پکڑ لیا اور تقریر شروع کیا، اور کان چھوڑ کے پوچھا سمجھ میں آیا؟ تو خصی کا جب کان چھوڑا تو ایسے حرکت کیا، جس نے کہا اچھا ابھی سمجھ میں نہیں ہے، اب کی آئے گا سمجھ میں؟ دوبارہ کان پکڑا، اب پوری تقریر کی پوچھا سمجھ میں آیا؟ ہاتھ ہٹایا تو اس نے پھر ہلایا۔ تو بتائیے بکری خصی سے بحث کر کے کیا فائدہ ہے؟ اس سے کوئی رزلٹ، کوئی نتیجہ تو نکلے؟ ہم تو صرف دو بات عرض کرتے ہیں۔ پہلی بات یہ کہ یوسف رضا کوئی ذمہ دار آدمی نہیں ہے، پھکڑ آدمی ہے، جاہل آدمی ہے۔ خود ان کے علماء کبھی ان کو مناظرے میں نہیں بیٹھاتے ہیں، کیونکہ جانتے ہیں کہ یہ اس مت کا آدمی نہیں ہے۔ یہ بیٹھے گا تو جو اچھے علم والے ہیں ان لوگوں کی تو سب کھٹیا کھڑی ہو جاتی ہے، اور اس کے بیٹھنے سے کھٹیے برباد ہو جائے۔ پہلے تو یہ تم بتاؤ کہ تمہاری جماعت تمہارے اوپر بھروسہ کرتی ہے اور تم اس لائن کے آدمی ہو، کہیں دنیا کے کسی کونے میں کوئی ایک مناظرہ بھی تم نے کیا ہے تو وہاں سے دو آدمی لے جا کر کے گواہی دلوا دو، تو ہم سمجھے کہ ہاں تم سچ بولتے ہو۔ سچ بولنا تو اس فرقے کی مزاج کے خلاف ہے۔ خان صاحب جھوٹ بولے اور جھوٹ پر جو عمارت چل رہی ہے تو اور جھوٹ ہی جھوٹ چلتا چلا جا رہا ہے۔